بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. سیہون شریف میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کئی جگہوں پر مسلسل اور کئی مقامات پر وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے. ہمارے نمائندہ خصوصی وقار علی ملاح کے مطابق اس بارش سے سیہون شریف، بھان، سعید آباد، اراضی، بوبک اور دیگر علاقوں میں بارش سے ندی نالوں میں تگیانی سے سڑکیں بھی تالاب کا منظر پیش کر رہی ہیں، جبکہ سیہون کے قریب جھنگارہ، ڈیٹنگ شریف اور کائی کے پہاڑی علاقوں میں تیز بارش سے برساتی نالوں نے کئی دیہاتی علاقوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے. اس دوران برساتی ریلے کو کراس کرنے والے جھنگارہ کے رہائشی 2 افراد، جن میں 1 7 سالہ بچہ گلشن ملا اور 20 سالہ محمد رند، برساتی نالے میں بہہ جانے سے ڈوب کر وفات پا گئے، جن کی لاشیں علاقہ مکینوں نے اپنی مدد آپ کے تحت 5 گھنٹوں کی طویل تلاش کے بعد نکال لی، جبکہ ضلعی انتظامیہ کہیں پر بھی نظر نہیں آ رہی. محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹوں تک مزید بارشوں کی پیشین گوئی کی ہے. بارش کی وجہ سے علاقہ مکین انتہائی پریشانی میں مبتلا ہیں. ان کا کہنا ہے کہ اگر انتظامیہ کی یہی صورتحال رہی تو ہمارے لیے اس بارش میں بچنا مشکل ہو جائے گا.